बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सब यहाँ पर अडयाला जेल के अंदर खान साहब के जो लिस्ट दी थी और जो कमेटी ने फोकल पर्सनस ने अप्रूव की थी उसके मुताबिक हम तमाम लोगों की खान साहब के साथ सियासी मुशावरत हुई सियासी इश्यूज़ के ऊपर। उसके अंदर एक दो चीज़ें मैं आपके सामने अर्ज़ कर देता हूँ, उसके बाद शिबली साहब और रऊफ हसन साहब और मुजम्मिल भाई आपके सामने चीज़ें रखेंगे। सबसे पहले तो ये कि मोहतरम शिबली फराज साहब सेनेट के अंदर हमारे लीडर ऑफ द अपोजिशन होंगे। इस चीज़ का खान साहब ने हमें बताया और इंशाल्लाह अब इसके ऊपर हम शिबली साहब के कागजात आज या सुबह तक जमा करवा देंगे वहाँ पर। तो शिबली फराज साहब सेनेट के अंदर लीडर ऑफ द अपोजिशन होंगे हमारी तरफ से। दूसरा, सऊदी अरब के हवाले से जो एक बयान आया और उसके ऊपर मुख्तलिफ तबकात फ़िक्र ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया। खान साहब ने कैटेगराइज करके इस बात की वजाहत की है कि ऐसी कतन कोई चीज़ नहीं है और 60 साल तारीख में पहली मरतबा खान साहब के दौरे हुकूमत के अंदर सऊदी हुकूमत की ताउन के साथ OIC के वज़राए ख़ारजा की कॉन्फ्रेंस 2 मरतबा यहाँ पर मुंतखब हुई और ऑब्वियसली वो सऊदी हुकूमत का और सऊदी अरब के नुमाइंदगान का खान साहब और पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर एतमाद का इजहार था। तो ये जो एक चीज़ प्रोपोगेट हुई कि शायद खान साहब की और ऑपरेशन रजीम के अंदर को सऊदी अरब का किरदार है, खान साहब ने कैटेगराइज इस चीज़ को डिनाई किया और हम सब के ज़िम्मे लगाया कि हम इस बात की वजाहत बाहर आकर कर देंगे। तीसरी चीज़, वो जो तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान 6 जमाती एक इत्तेहाद तश्कील दिया गया है, उसका आइंदा होने वाला इजलास जो 29 तारीख को SIC की मेज़बानी के अंदर लाहौर के अंदर मुनक्किद होगा, उसके हवाला से खान साहब ने गाइडलाइंस जारी की हैं और उसके अंदर जिस तरीके से पंजाब में, सिंध में और KPK के अंदर और बलूचिस्तान की लोअर बेल्ट जो कि सूबा सिंध के साथ मिलती है, वहाँ पर एहतजाजी तहरीक और जलसों के हवाले से खान साहब ने तमाम चीज़ें हमें बता दी हैं। इंशाल्लाह वो तमाम वहाँ पर रखी जाएंगी और फिर उसके बाद फैसला किया जाएगा। तो मैं जलसों का, जुलूसों का और तहरीक का, और अब उसकी इब्तदा इंशाल्लाह हम अनकरीब पंजाब से करने जा रहे हैं। उसकी तारीख भी अगले 1-2 दिन के अंदर आपके सामने अनाउंस कर दी जाएगी। दीगर कुछ फैसले हैं, मेरा ख्याल है मुनासिब है कि रऊफ हसन साहब और शिबली भाई अगर उससे आपको आगाह कर दें। जी थैंक यू। मीडिया की मार्फत से खान साहब ने बहुत जोर देकर ये कहा है कि एक ज़्यादा वाइब्रेंट और ज़्यादा एग्रेसिव मीडिया पॉलिसी जो है उसको परसू किया जाए और उसमें कुछ ऐसे हकायक हैं, पोशीदा हकायक हैं, वो भी हम बयान करेंगे और इस सिलसिले में हम जो इनिशियल स्टेप्स हैं वो आइंदा 1 हफ्ते में ले लेंगे और उसके बाद आप देखेंगे कि हम बहुत सारे ऐसे इश्यूज़ के ऊपर भी बात करना शुरू करेंगे जो कि शायद पहले नहीं की गई। और ये इस स्ट्रगल का फाइनल फेज़ है, जैसा कि हामिद साहब ने, मेरे भाई ने कहा, और ये शुरू हो रहा है और जीत हमारी हो चुकी हुई है, दुश्मन हार चुके हुए हैं। अब सिर्फ ये इनके पास इसको जीत के अनाउंसमेंट को डिले करने के इनके पास ऑप्शंस मौजूद हैं, लेकिन इस जो हकीकत को ये जुटला नहीं सकते और अनकरीब आप देखेंगे कि हर तरफ से, हर इंस्टीट्यूशन की तरफ से पॉजिटिव सिग्नल्स जो हैं वो आएंगे और इंशाअल्लाह ताला अनकरीब आप देखेंगे कि खान साहब बाहर होंगे, खान साहब दोबारा इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनने जा रहे हैं। मैं जमल साहब से कहता हूँ कि जी ये आगे कोई इस सिलसिले में बात करते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खान साहब को जब आज उनके इल्म में नहीं था कि कोई सऊदी अरब से रिलेटेड स्टेटमेंट जो है उनसे मंसलूक करके दिया गया, तो उन्होंने उनकी मेमोरी माशाल्लाह मतलब 10 महीने भी जो है उनकी मेमोरी को जो है ना और सुपरफास्ट कर दिया। उन्होंने हमें याद दिलाया कि नवंबर मेरी हुकूमत ख़त्म होने से 4 महीने पहले सऊदी अरब ने हमें $2 अरब दिए थे। तो अगर $2 अरब कोई मुझे दे रहा है तो वो मेरी हुकूमत को गिरा कैसे सकता है। और दूसरी बात उन्होंने कहा कि हमारे जो है 23 मार्च 2022 को जो है OIC का इजलास हुआ था, सऊदी अरब के बगैर तो हो ही नहीं सकता था और ये 17 साल के बाद जो है ये हुई थी OIC पाकिस्तान में। दूसरी बात, उन्होंने एक बहुत अहम पैगाम दिया और उन्होंने मुझसे पूछा मईशत के बारे में, तो उनको हमने बताया कि अभी IMF की जो आखिरी किस्त थी वो भी अभी नहीं आई और नया प्रोग्राम नेगोशिएट होना है। तो और उनको मैंने ये बताया कि कल KP हुकूमत ने एक डोनर्स कॉन्फ्रेंस की KP में और पहला सूबा ऐसा है जिसने लीड दी, 40 दिनों के अंदर एक कॉन्फ्रेंस की और $1.8 अरब आलमी इदारों ने कमिट किया।
تو انہوں نے یہی کہا کہ ساری کی ساری اعتماد کی بات ہے، جس پہ اعتماد ہوگا اسی پہ سرمایہ کاری ہوگی، اور اس حکومت پہ یہ جو PDM2 ہے ان پہ کوئی اعتماد ہوتا تو پہلے بھی پیسے لے آتے، تو یہ پیسے لانے میں ناکام ہو جائیں گے. تو یہ انہوں نے جو ہے یہ دو باتیں کہیں. تیسری بات جو انہوں نے سب سے اہم یہ کہی کہ اس وقت تک ملک میں سرمایہ کاری آپ کے مقامی لوگ بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں گے جب تک رول آف لا نہیں آئے گا. تو یہ انہوں نے تیسری بات بھی سب کے لیے کی. تمام لوگوں کی خان صاحب کے ساتھ سیاسی مشاورت ہوئی سیاسی ایشوز کے اوپر. اس کے اندر ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں، اس کے بعد شبلی صاحب اور رؤف حسن صاحب اور مزمل بھائی آپ کے سامنے چیزیں رکھیں گے. سب سے پہلے تو یہ کہ محترم شبلی فراز صاحب سینٹ کے اندر ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن ہوں گے. اس چیز کا خان صاحب نے ہمیں بتایا، اور انشاءاللہ اب اس کے اوپر ہم شبلی صاحب کے کاغذات آج یا صبح تک جمع کروا دیں گے وہاں پر. تو شبلی فراز صاحب سینٹ کے اندر لیڈر آف دا اپوزیشن ہوں گے ہماری طرف سے. جی دوسرا سعودی عرب کے حوالے سے جو ایک بیان آیا اور اس کے اوپر مختلف طبقات فکر نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا، خان صاحب نے کیٹیگرائز کر کے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ ایسی قطعاً کوئی چیز نہیں ہے، اور 60 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ خان صاحب کے دور حکومت کے اندر سعودی حکومت کی تعاون کے ساتھ OIC کے وزرائے خارجہ کی کانفرنس 2 مرتبہ یہاں پر منتخب ہوئی، اور آبویسلی وہ سعودی حکومت کا اور سعودی عرب کے نمائندگان کا خان صاحب اور پاکستان کی تحریک انصاف کی حکومت پر اعتماد کا اظہار تھا. تو یہ جو ایک چیز پروپوگیٹ ہوئی کہ شاید خان صاحب کی اور آپریشن رجیم کے اندر کو سعودی عرب کا کردار ہے، خان صاحب نے کیٹیگرائز اس چیز کو ڈینائی کیا، اور ہم سب کے ذمہ لگایا کہ ہم اس بات کی وضاحت باہر آ کر دیں گے. تیسری چیز وہ جو تحفظ آئین پاکستان 6 جماعتی ایک اتحاد تشکیل دیا گیا ہے، اس کا آئندہ ہونے والا اجلاس جو 29 تاریخ کو SIC کی میزبانی کے اندر لاہور کے اندر منعقد ہوگا، اس کے حوالے سے خان صاحب نے گائیڈ لائنز جاری کی ہیں. اور اس کے اندر جس طریقے سے پنجاب میں، سندھ میں اور KPK کے اندر اور بلوچستان کی لوور بیلٹ جو کہ صوبہ سندھ کے ساتھ ملتی ہے، وہاں پر احتجاجی تحریک اور جلسوں کے حوالے سے خان صاحب نے تمام چیزیں ہمیں بتا دی ہیں. انشاءاللہ وہ تمام وہاں پر رکھی جائیں گی اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. تو میں جلسوں کا، جلوسوں کا اور تحریک کا، اور اب اس کی ابتدا انشاءاللہ ہم عنقریب پنجاب سے کرنے جا رہے ہیں. اس کی تاریخ بھی اگلے 1-2 دن کے اندر آپ کے سامنے اناؤنس کر دی جائے گی. دیگر کچھ فیصلے ہیں میرا خیال ہے مناسب ہے کہ رؤف حسن صاحب اور شبلی بھائی اگر اس سے آپ کو آگاہ کر دیں. جی تھینک یو. میڈیا کی معرفت سے خان صاحب نے بہت زور دے کر یہ کہا ہے کہ ایک زیادہ وائبرنٹ اور زیادہ ایگریسو میڈیا پالیسی جو ہے اس کو پرسو کیا جائے، اور اس میں کچھ ایسے حقائق ہیں، پوشیدہ حقائق ہیں، وہ بھی ہم بیان کریں گے. اور اس سلسلے میں ہم جو انیشل سٹیپس ہیں وہ آئندہ 1 ہفتے میں لے لیں گے، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہم بہت سارے ایسی ایشوز کے اوپر بھی بات کرنا شروع کریں گے جو کہ شاید پہلے نہیں کی گئی. اور یہ اس سٹرگل کا فائنل فیز ہے، جیسا کہ حامد صاحب نے، میرے بھائی نے کہا، اور یہ شروع ہو رہا ہے، اور جیت ہماری ہو چکی ہوئی ہے، دشمن ہار چکے ہوئے ہیں. اب صرف یہ ان کے پاس اس کو جیت کے اناؤنسمنٹ کو ڈیلے کرنے کے ان کے پاس آپشنز موجود ہیں، لیکن اس جو حقیقت کو یہ جھٹلا نہیں سکتے. اور عنقریب آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف سے، ہر انسٹیٹیوشن کی طرف سے پازیٹیو سگنلز جو ہیں وہ آئیں گے، اور انشاءاللہ تعالی عنقریب آپ دیکھیں گے کہ خان صاحب باہر ہوں گے. خان صاحب دوبارہ اس ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں. میں جمل صاحب سے کہتا ہوں کہ جی یہ آگے کوئی اس سلسلے میں بات کرتے ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. خان صاحب کو جب آج ان کے علم میں نہیں تھا کہ کوئی سعودی عرب سے ریلیٹڈ سٹیٹمنٹ جو ہے ان سے منسلوک کر کے دیا گیا، تو انہوں نے ان کی میموری ماشاءاللہ مطلب 10 مہینے بھی جو ہے ان کی میموری کو جو ہے نا اور سپر فاسٹ کر دیا. انہوں نے ہمیں یاد دلایا کہ نومبر میری حکومت ختم ہونے سے 4 مہینے پہلے سعودی عرب نے ہمیں $2 ارب دیے تھے. تو اگر $2 ارب کوئی مجھے دے رہا ہے تو وہ میری حکومت کو گرا کیسے سکتا ہے. اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ ہمارے جو ہے 23 مارچ 2022 کو جو ہے OIC کا اجلاس ہوا تھا، سعودی عرب کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا تھا، اور یہ 17 سال کے بعد جو ہے یہ ہوئی تھی OIC پاکستان میں. دوسری بات انہوں نے ایک بہت اہم پیغام دیا، اور انہوں نے مجھ سے پوچھا معیشت کے بارے میں، تو ان کو ہم نے بتایا کہ ابھی IMF کی جو آخری قسط تھی وہ بھی ابھی نہیں آئی، اور نیا پروگرام نیگوشیٹ ہونا ہے. تو اور ان کو میں نے یہ بتایا کہ کل KP حکومت نے ایک ڈونرز کانفرنس کی KP میں،
اور پہلا صوبہ ایسا ہے جس نے لیڈ دی, 40 دنوں کے اندر ایک کانفرنس کی اور $1.8 ارب عالمی اداروں نے کمٹ کیا. تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ساری کی ساری اعتماد کی بات ہے, جس پہ اعتماد ہوگا اسی پہ سرمایہ کاری ہوگی, اور اس حکومت پہ یہ جو PDM2 ہے ان پہ کوئی اعتماد ہوتا تو پہلے بھی پیسے لے آتے, تو یہ پیسے لانے میں ناکام ہو جائیں گے. تو یہ انہوں نے جو ہے یہ دو باتیں کہیں. تیسری بات جو انہوں نے سب سے اہم یہ کہی کہ اس وقت تک ملک میں سرمایہ کاری آپ کے مقامی لوگ بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں گے جب تک رول آف لا نہیں آئے گا. تو یہ انہوں نے تیسری بات بھی سب کے لیے کی. بہت بہت شکریہ. تھینک یو, شکریہ. بہت ہم سب کی طرف سے شبلی فراز صاحب کو مبارکباد جی. بہت بہت مبارک.